अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आमिर बेग और आज तारीख है 5 मार्च 2023। साबिक वजीर आज़म इमरान खान ने अपने कत्ल के खिलाफ एक घिनौनी साजिश का इंकशाफ कर दिया। वो कहते हैं कि शहबाज शरीफ की हुकूमत मुझे छोटे छोटे मुकदमात में फंसा कर कत्ल करवाना चाहती है। आज इस्लामाबाद पुलिस जो है वो तोशाखाना केस में साबिक वज़ीर इमरान खान को जो है वो वारंट जारी कर दिए थे, जबकि ज़मान पार्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने पुलिस को इमरान खान की गिरफ्तारी से रोक दिया। और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने बड़े अहम इंकशाफात किए हैं। उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह के सिवा किसी के आगे नहीं झुका और ना ही अपने कारकुनान को झुकने दूंगा। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ दुनिया भर में जाकर पैसे मांगता फिर रहा है और उसे कोई पैसे भी नहीं दे रहा। अल्लाह का हुक्म है कि सच और अच्छाई के साथ खड़े हो जाओ और बुराई से लड़ो। पाकिस्तान तारीख में कभी इतना बदहाल नहीं हुआ जो इस मौजूदा हुकूमत में हो चुका है। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ को केसेस में सजा होने लगी थी, लेकिन जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा ने उसे बचाकर वजीर आज़म बना दिया। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह से बड़ा बदमाश कोई नहीं, जिसने 18 कत्ल किए। आसिफ जरदारी जो पीछे बैठा हुआ खेल खेल रहा है, जिसने मुखालिफिन को कत्ल करवाया। मुर्तजा भुट्टो के अहले खाना आज भी कहते हैं कि मुर्तजा भुट्टो को आसिफ जरदारी ने कत्ल करवाया, वो भी अरबों रुपए की चोरी में पकड़ा जाने वाला था। जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा ने उसे भी बचा लिया। तो ये नाजरीन बड़े अहम इंकशाफात साबिक वजीर आज़म इमरान खान ने किए और पाकिस्तान कोई भी किसी किस्म का इस तरह के हादसे से जो है हादसे का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। पाकिस्तान जो है वो पहले ही गैर यकीनी की सूरत हाल से दो चार है। पाकिस्तान में अभी भी जो है वो बहुत ज़्यादा मसाइल हैं और इस तरह का कोई भी छोटा सा वाक़या भी जो है वो चिंगारी बन सकता है और जिसकी वजह से पूरे मुल्क में जो है वो अनारकी और खाना जंगी भी शुरू हो सकती है। लिहाजा पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जो इत्तेहाद है उनको होश के नाखून लेने चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को होश के नाखून लेने चाहिए और ऐसी कोई भी कार्रवाई से गुरेज करना चाहिए, बल्कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को जो है वो सिक्योरिटी फुल प्रूफ देनी चाहिए ताकि जो है वो किसी भी किस्म का इस तरह का कोई वाक़या ना हो जाए। क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो पुरअमन जिद्दोजहद कर रहे हैं और जमहूरियत में जो है वो पुरअमन जिद्दोजहद जो है वो करने में कोई मुमानियत नहीं होती। और वज़ीर आज़म इमरान खान जो अपने दौर में उन्होंने भी मुखालिफिन के तमाम लॉन्ग मार्चेस जो है वो उन्होंने काबिल कबूल समझे और उनको इजाज़त दी थी और उन्होंने कोई भी इस तरह की कार्रवाई नहीं की। लिहाजा जमहूरियत के मानने वाले जो सियासतदान हैं उनको सबको चाहिए कि तमाम जमहूरी रहनुमाओं और तमाम सियासतदानों को मुल्क में जमहूरियत के हवाले से अवाम के हवाले से सरगर्मियाँ करने की मुकम्मल इजाज़त होनी चाहिए। और ये इजाज़त जो है वो पाकिस्तान का आइन भी देता है और जिनीवा कन्वेंशन के चार्टर्ड के भी ऐन मुताबिक है। तो कोशिश यही करनी चाहिए कि हुकूमत को जो है वो किसी भी किस्म का इस तरह का कोई भी वाक़या नहीं करना चाहिए और बल्कि इस तरह के तमाम वाक़यात को जो है वो रोकना चाहिए ताकि जो है वो मुल्क में अमन व अमान की फ़ज़ा बरकरार रहे। क्योंकि इस वक्त जो है वो पाकिस्तानी अवाम जो है वो PDM की हुकूमत से बिल्कुल भी खुश नहीं है। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, जिनमें महंगाई भी है, जिनमें बदअमनी भी है। आजकल इतनी ज़्यादा बदअमनी हो चुकी है कि छोटे छोटे शहर देहात और कस्बों में चोरियां और डकैतियां बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं और लोगों को जो है वो माल और जान उनके महफूज नहीं है। और कोशिश यही करनी चाहिए कि हुकूमत जो है वो जितने भी दिन उसके रह चुके हैं तो वो इस जितने भी दिन उनके बाकी मौजूद हैं, चाहे 1 महीना है, चाहे 2 महीने हैं, चाहे जितने भी वो महीने हैं, तो वो अपनी कारकर्दगी को बेहतर करें और आवाम को डिलीवर करके दिखाएं। तो लेकिन मेरे पास जो खबर है वो ये है कि 15 मार्च तक बहुत बड़ा जो है वो ऐलान मतवक्के है। उसमें ये भी हो सकता है कि कौमी असम्बली भी तहलील कर दी जाए और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन जो हैं वो
پنجاب کے الیکشن صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی نے 30 اپریل کو اعلان کر دیا، اور خیبر پختونخوا کا اعلان بھی جو ہے وہ کل آئندہ 72 گھنٹوں میں اس کا قوی امکان موجود ہے۔ تو اگر یہ قومی اسمبلی تحلیل کر دی جاتی ہے تو آئندہ جو ہے وہ 15 مارچ تک جو ہے وہ پھر اس کو تھوڑا سا 30 اپریل کی بجائے یہ مئی میں کسی بھی وقت انتخابات پورے ملک میں ہو سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ تھی، وہ میں نے آپ سے شیئر کر دی۔ اور اس کے علاوہ ایک بڑی میرے پاس اہم خبر ہے، وہ یہ ہے کہ اپنا جو حج ہے، سرکاری حج جو ہے وہ مہنگا کر دیا گیا ہے۔ اور سرکاری حج جو وہ پہلے جو ہے وہ عمران خان کے دور میں 2 لاکھ روپے مہنگا ہوا، تو مذہبی سیاسی جماعتوں نے بہت زیادہ احتجاج کیا کہ عمران خان جو ہے وہ اس پہ الزام لگایا کہ وہ اینٹی اسلام ہے، اسلام کے مخالف ہے، اور جو کہ سراسر غلط تھا، کیونکہ بہت زیادہ اخراجات بڑھ گئے تھے۔ اس وجہ سے حج کے جو ہے وہ قیمت کو بھی بڑھانا پڑا۔ اور یہ جو موجودہ پی ڈی ایم کی حکومت آئی، اس میں جو وزیر مذہبی امور ہیں ان کا تعلق ایک خالصتاً مذہبی جماعت جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے ساتھ ہے۔ تو ان کی قیادت میں جو ہے وہ بجائے کہ وہ سرکاری حج کو سستا کیا جاتا، وہ 10 لاکھ روپے کا کر دیا گیا۔ تو اس طرح کے فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ اب کسی بھی قسم کی کوئی بات اور کوئی وارننگ نہیں دے رہے حکومت کو، تو عوام جو ہے وہ ان پہ سوال اٹھا رہی ہے کہ آپ تب تو 1-2 لاکھ روپے پہ بہت زیادہ شور کر رہے تھے، لیکن جو ہے وہ اب 10 لاکھ روپے پر سرکاری حج جا پہنچا۔ تو آپ کو چاہیے کہ اس پہ جو ہے وہ کمی کرتے، لیکن آپ ہی کے وزیر مذہبی امور فضل شکور نے جو ہے وہ عبد الشکور نے اس کو حج کو مہنگا کرنے پر کوئی بھی کسی قسم کا کوئی احتجاج نہیں کیا، اور بلکہ مطلب بڑے آرام سے انہوں نے یہ اعلان کر دیا۔ اور عوام پوچھتے ہیں کہ یہ کون سی وجوہات ہیں کہ آپ جو ہیں عمران خان کے دور حکومت میں 1-2 لاکھ روپے حج کی قیمت بڑھنے پر اب 50% سے بھی زیادہ حج کی قیمت بڑھ چکی ہے۔ تو اب جو ہے وہ سارے مذہبی رہنما جو ہے وہ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اس کی آخر کیا وجوہات ہیں؟ عوام جو ہیں وہ سراپا احتجاج بھی ہیں اور یہ سوال پوچھنے میں حق بجانب بھی ہیں کہ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، کیونکہ یہ مذہبی تنظیمیں جو ہیں وہ صرف اور صرف عمران خان کے دور حکومت میں بولتی رہی ہیں، اور جب عمران خان کی حکومت ختم ہوئی تو فضل الرحمان کے بیٹے جو ہیں وہ بھی وزارتوں میں آ چکے، اور ایک ان کا بیٹا جو ہے وہ اسپیکر بن گیا، اور انہوں نے مکمل جو ہے وہ اس حکومت کو جو ہے وہ اس کے لیے کوئی بھی کسی قسم کی مہنگائی کے حوالے سے بالکل خاموشی ساتھ لی۔ اور اس طرح کے جو اقدامات ہیں یا جو اس طرح کے عمل ہیں، پوری قوم جو ہے وہ اس کو بڑی باریکی سے دیکھ رہی ہے، اور وہ دیکھ رہی ہے کہ یہ سارے جو ہیں وہ مطلب مصلحت کا شکار ہیں یا پھر اس کو منافقت کہیں۔ اس کا فیصلہ تو عوام ہی کریں گے۔ تو عوام کو چاہیے کہ جو ہے وہ آئندہ جو بھی مہنگائی کر رہے ہیں یا جو بھی ماضی میں سیاستدان اپنے مخالفین کو کہتے رہے، تو آپ لوگوں نے جب بھی الیکشن ہوں تو آپ نے ان کے حلقوں میں جا کر ان سے سوالات ضرور کرنے ہیں، اور ان سے پوچھنا ہے کہ آپ فلاں ٹائم میں یہ بات کہتے تھے، اور جب آپ کو حکومت ملی تو آپ اس کے بالکل الٹ جو ہے وہ آپ نے کام کیے، تو ان سب کی کیا وجوہات تھیں؟ تو آپ کا حق بنتا ہے، عوام کا حق بنتا ہے کہ وہ اس طرح کے سوالات کریں، اور ان سیاستدانوں کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ ان سوالوں کے جوابات دیں۔ مہنگائی کا تو یہ عالم ہو چکا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ لوگ جو ہیں وہ 2 وقت کی روٹی کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہیں وہ پریشان ہو چکے ہیں، اور گلی محلے میں جو ہیں وہ بھوک کے جو ہیں وہ خوفناک سائے جو ہیں وہ منڈلا رہے ہیں، اور یہ پورے پاکستان کے لیے جو ہے وہ بڑی خطرناک چیز ہے۔ اور اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ حکومت کو جو ہے وہ کم سے کم جو ہے وہ بجلی اور پیٹرول کی قیمتوں میں فوری طور پر کمی کر کے عوام کو ریلیف دینا چاہیے، اور اگر حکومت جو ہے حکومت وقت بجلی اور پیٹرول کی قیمتوں میں کمی کر کے عوام کو ریلیف نہیں دے گی تو اس تمام عمل کا جو ہے وہ خمیازہ ان کو الیکشن میں بھگتنا پڑے گا۔
اور الیکشن تو ہر صورت حال میں ہونے ہی ہونے ہیں. آپ چاہے جتنی مرضی اس کو رکاوٹیں کھڑی کر لیں، جتنا مرضی روک لیں، آپ یہ ساری چیزیں روکنے میں مکمل طور پر ناکام ہوں گے. تو انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات کرتے ہیں. میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، میری ویڈیو کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ کو بر وقت مل سکے. اللہ نگہبان.